الله واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا مريبا أغبر القدم ألبي طعم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها اللہ تعالیٰ نے دنیا کو آباد کرنے کے لئے پیدا کیا ہے اس لئے اللہ نے انسانوں کو دنیا کے اندر پیدا فرما کر دنیا کو آباد کیا لیکن چونکہ انسانوں کا دشمن شیطان جو ہے ہمیشہ پیچھے لگا ہوا ہوتا ہے اس لئے دنیا کے اندر انسانوں کو بہکا کر شرکشی اور بغاوت گناہوں شرک اور کفر کے اوپر اکساتا ہے اور انسان اپنے کم فہمی کہو یا آخرت سے بے توجہی کہو اس کی وجہ سے شیطان کے باتوں میں آ کر اپنی زندگی کو برباد کرتا ہے جب دنیا کے اندر حالات بگڑتے ہیں حالات خراب ہوتے ہیں تو پہلے تو یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کو دنیا کے اندر بھیجتا تھا جو انسانوں کو صحیح راہ پر لا کر صحیح راہ پر لانے کے لیے محنت کرتے تھے تکلیفیں اور مشقتیں اٹھاتے تھے اور جب بھی کسی قوم کے اندر بغاوت بڑھ جاتی تھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے پھر ان کے اوپر اپنا عذاب نازل کرتا تھا اس سلسلے کے اندر آپ نے کچھ نبیوں کے حالات سنے پہلے چنانچہ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے اندر بھی ہی بات تھی بڑی طاقتور قوت والی قوم تھی اللہ نے مال و دولت بھی دیا تھا لیکن عموماً جب انسان کے پاس مال و دولت ہوتی ہے طاقت و قوت ہوتی ہے تو یہ سمجھتا ہے کہ میرا کوئی بال بھی کام نہیں کر سکتا اور بغاوت کر کے دنیا کے اندر فساد پھیلاتا ہے جب انسان کی بغاوت بھر جاتی ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ رہنمائی کے لیے انبیاء کو بھیجتے ہیں اس کے بعد بھی کام نہیں بنتا ہے تو پھر ایسی قوموں کو پہلے ہلاک کر دیتے تھے چنانچہ قوم عاد کو جو اتنی بڑی طاقتور قوم تھی کہ خود قرآن پاک نے کہا لم یخلق مثلھا فی البلاد کہ ایسی قومیں دنیا کے اندر کبھی پیدا لیکن اللہ نے ایک لطیف چیز یعنی ہوا جو نظر بھی نہیں آتی اس ہوا کے ذریعے سے ان کو تہ و نہ کر دیا جو لوگ حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان لائے تھے وہ باقی رہے اور باقی تمام کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم کر دیا اب وہ جو قوم حضرت ہود کی قوم میں جو لوگ ایمان لائے تھے جو بچے کچے تھے انہوں نے بھی جو ہے لوگوں کے اندر محنت کی لوگوں کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بے انتہا محنت کی کچھ مدت تک تو ماحول بنا رہا لیکن پھر جو ہے دنیا کے اندر وہی کفر اور شرک اور بغاوت اور ظلم شروع ہو گئے چنانچہ قوم عاد کے بعد دنیا کے اندر جو آبادی وہ قوم سمود تھی سمود کے بارے میں میں نے اگلی جمعہ کو بتایا تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام تھے سام کے بیٹے ارم تھے اور ارم کے بیٹا جو عوس تھا اور ارم کا دوسرا بیٹا جسو تھا عاد جو اولاد میں جو لوگ پیدا ہوئے ان کو قوم عاد کہا گیا اور ان کو عاد اولا بھی کہا گیا قرآن پاک اور اس قوم کے ختم ہونے کے بعد وہی جسو کے بیٹے سمود جو تھے اس کی اولاد پھر جو ہے آئی چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم سمود کو بھی اسی طریقے سے طاقت و قوت عطا فرمائی تھی بہت ہی طاقتور لوگ تھے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اپنے قدرت کامیاب سے ان کا دماغ بھی انجینئر جیسا دماغ بنایا تھا. حالانکہ اس زمانے میں کوئی ایسی کالج نہیں تھی, اسکولوں نہیں تھی, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیت کی وجہ سے وہ اپنی دنیا کو بھی آباد کرتے تھے اور جو ایمان لاتے تھے وہ اپنے آخرت کو بھی آباد کرتے تھے. چنانچہ قوم سمود جو ہیں یہی جو ہیں قوم عاد کے گویا کے خلیفہ تھے, ان کی جگہ پر ان کے نائب تھے اور یہ چچا تھا بھائی تھے آپ. اور قوم سمود بھی عرب عالبہ کی قوم تھی, یعنی اصل عرب تھے, اور ان کا علاقہ بھی مقام حجر تھا. مقام حجر یہ شام اور فلسطین کے درمیان کا ایک علاقہ ساحل کے اوپر چلا جاتا ہے, بہت لمبا علاقہ تھا, وہاں پر وہ لوگ آباد تھے. مقام حجر وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ, اس شہر کا نام قرآن پاک میں بھی آیا. یہاں پر یہ لوگ آباد تھے اور اسی میدان میں جہاں پر قوم عاد آباد تھی, اسی میدان کے اندر یہ لوگ بھی مکان بناتے تھے. میدانوں میں اچھے اچھے مکان بنا لیتے تھے, اونچی اونچی حویلیاں بناتے تھے. حالانکہ کوئی ان کے پاس فن نہیں تھا, کوئی انجینئرنگ نہیں تھی, خدادا صلاحیتیں تھیں, تو طاقت و قوت کے اعتبار سے بہت زیادہ تھے. مال و دولت بھی اللہ نے بہت زیادہ دیا تھا. عام طور پر مال کی ریل پیل تھی, خوشحالی تھی, اور جب انسان کے اندر خوشحالی آتی ہے, ریل پیل آتی ہیں, تو اس کا دماغ اونچا ہو جاتا ہے. عموماً دیکھیں کہ جب کبھی بھی کسی قوم کے اوپر عذاب آیا تو سب سے پہلے سرکشی ان کے مالداروں میں ہوئی. وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا, جب کسی قوم کی بربادی کا وقت آتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے مالداروں میں بغاوت پیدا ہو جاتا ہے. آج دنیا کے اندر بھی اسی مال و دولت نے انسان کے خون کو بالکل سستا اور آسان کر دیا ہے. یوروپ کے اندر دیکھیں وہاں پر کیا ہے, مال و دولت کی فراوانی ریل پیل ہیں, تو ان کے کتے کی قیمت ہوتی ہے لیکن انسانوں کے خون کی قیمت نہیں ہوتی, اور اپنی ماں بیٹی کے اوپر بھی ہاتھ صاف کر لیں, یہ مال کی فراوانی ہے. اسے اللہ تعالیٰ سے اگر مال بھی مانگے, رزق حلال مانگے اور برکت والے مال, برکت والا مال ہوتا ہے, اس کے اندر پھر انسان کا دماغ بگڑتا نہیں ہے, ورنہ مال انسان کو بگاڑ دیتا ہے. آج شادیوں کے اندر دیکھیے یہ سارے خلافات جو آ رہے ہیں یہ مال کی فراوانی کی وجہ سے آ رہے ہیں. غریب ہے تو کسی سے مانگ مانگ کر اپنا کام نکال لیتا ہے, مالدار ہے تو اپنے مال کے نشے میں ہوتا ہے, اور اس طریقے سے جو ہے شادیوں کو مہنگا کیا جا رہا ہے. یہ مال و دولت کی فراوانی. تو قوم سمود کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہر قسم کا مال, ان کے پاس جانور بھی تھے, اونٹ کے ریوڑ کے ریوڑ تھے, گائے بیلوں کے ریوڑ کے ریوڑ تھے, بکریوں کے ریوڑ تھے, اور اسی طریقے سے ان کے پاس باغات بھی تھے, ہر قسم کی پھل پھلواری ان کے باغات میں ہوتی تھی, اور پورا علاقہ باغ و بہار بنا ہوا تھا, اور ان کے اندر پھر وہی بات قوم عاد کے اندر جو سرکشی آئی تھی اور اپنی قوت کے اوپر ناراض تھا. من اشد منا قوہ, قوم عاد نے جیسے دعویٰ کیا تھا کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے, اللہ نے اپنی طاقت بتا دی کہ تم سے زیادہ طاقتور تم کو پیدا کرنے والا ہے, لیکن پھر بھی نبیوں کے سمجھانے سے نہیں سمجھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پٹونگی کی طرح ہواؤں میں اڑا کر جو ہے کھجور کے درختوں کی طرح پٹک دیا ان کو, اور ساری قوم ایک ساتھ ختم ہو گئی. قوم سمود کے یہ واقعات یاد تھے اسے کہ ایک ہی خاندان کے واقعات, لیکن جب انسان کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہوتی ہے تو پھر جو ہے وہ اگلے کے حالات کو بھول جاتا ہے اور انہی کی مٹی کے اوپر جو ہے اپنے تعمیر اپنے حویلیوں کو تعمیر کرتا ہے. چنانچہ قوم سمود کے اندر یہی بات ہے, سرکشی بڑھتی گئی, کفر اور شرک جو ہے عام ہو گیا, اللہ کے نام لینے والے نہیں رہے, اور زمین کی بقا, آسمان کی بقا, پورے کائنات کی بقا جو ہے اللہ کی یاد کے اوپر ہوتی ہے, اللہ کو ماننے کے اوپر ہوتی ہے, وہ بات نہیں رہی. اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے حضرت صالح علیہ السلام کو پیدا فرمایا. وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا, قوم ثمود کی طرف اللہ نے ان کے بھائی, یعنی بھائی سے مراد دینی بھائی نہیں, نسبی اور خاندانی بھائی, اللہ نے ان کی طرف بھیجا, بڑھاپا آ گیا,
اور اپنی قوم کو سمجھاتے رہے لیکن قوم نے مانا نہیں، ان کی سرکشی بڑھتی چلی، ایمان لانے والے بہت کم رہے۔ بالآخر ایک مرتبہ جو ہے قوم کے سرداروں نے مل کر یہ مشورہ کیا کہ یہ آئے دن روز کی جو ہے پریشانی ہے، یہ سالے ہم کو پریشان کیا کرتا ہے، ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتا ہے، ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتا ہے۔ حالانکہ جو ہے معبود تو صرف خدا کی ذات ہے، لیکن انہوں نے جو ہے ہزاروں بت بنا رکھے تھے اور اس کی پوجا پاٹ کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ہمارے معبودوں کو برا بھلا مت کہو۔ دوستو جیسے ایمان لانا فرض ہے، ایسے شرک سے برات بھی فرض ہوتی ہے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات میں دیکھیے، چنانچہ حضرت سال علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہیں مال و دولت دیا ہے، اگر تم ایمان لاؤ گے تمہاری مال و دولت بھی اسی طریقے سے باقی رہے گی، تمہاری اولاد میں، تمہارے جانوروں میں، تمہارے مال میں اللہ برکت دے گا اور تم کو آباد رکھے گا، اور اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب آئے گا۔ تو قوم کے بڑوں نے ایک مرتبہ جمع ہو کر کہا کہ سالے سے کوئی ایسی بات کا مطالبہ کرو، ایسی بات مانگو کہ جو کر نہ سکے پھر ہم کو ستانے کا موقع مل جائے۔ ہر قوم نے جو ہے اپنے اپنے نبیوں سے معجزات مانگے ہیں، لیکن معجزات ملنے کے بعد جب ایمان نہیں لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کر دیا، اس لیے کہ یہ آخری دلیل ہوتی ہے اللہ کی طرف سے۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام کے پاس جمع ہوئے ایک پہاڑی کی ٹوہ میں اور کہا کہ سالے یہ کیا آئے دن جو ہے ہمارے معبودوں کو آپ بلا بلا کہتے ہیں، ایک اللہ کو مانو، ہمارے باپ دادا اس کو پوچھتے پاچھتے چلے آئے ہیں اور تم اس کو بلا بلا کہتے ہو، اگر تم اپنی نبوت میں سچے ہو تو ہمارا مطالبہ پورا کرو۔ حضرت سالے علیہ السلام نے فرمایا آخر تمہارا کیا مطالبہ؟ تو قوم سالے نے، قوم سمود نے جو ہے ایک پتھر کی تعین کی ایک پہاڑ کے اندر اور کہا کہ اس پتھر میں سے ایک اونٹنی نکالو۔ اب پتھروں میں سے تھوڑے جانور اور کوئی انسان پیدا ہوا کرتا ہے، لیکن وہ سمجھتے تھے کہ سالے یہ کر نہیں سکیں گے اور ہم کو ستانے کا موقع ملے گا، لیکن نبی کی پشت پر، نبی کی پیٹھ کے اوپر جو ہے ایک معجزہ ہوتا ہے جو نبوت کی دلیل ہوتی ہے۔ معجزہ کا مطلب کیا؟ جو دور سے انسان کر ہی نہ سکے، تھکا دینے والی تھی، عاجز کر دینے والی تھی، یعنی جو انسان کی عقلت جہاں پر پہنچ بھی نہیں سکتی ہے، ایسا کام نبی جو کر کے بتائے اس کو معجزہ کہا جاتا ہے اور اس کے سامنے سارے عاجز ہوتے ہیں۔ چنانچہ اور انبیاء کی طرح قوم سمود نے بھی حضرت صالح علیہ السلام سے معجزہ مانگا اور کہا کہ اس پتھر میں سے ایک اونٹنی نکالو اور وہ اونٹنی بھی جو ہے 10 مہینے کی گھابن ہو اور وہ اور اونٹوں کے مقابلے میں عجیب ہو۔ نبی تو سمجھتے ہیں کہ معجزہ اللہ کی طرف سے ہوا کرتا ہے، ہماری کوئی اپنی طاقت نہیں ہے، جب چاہے معجزہ بتاتے ہوئے، جب چاہے کوئی ولی کرامت بتاتے ہوئے، اس کے اختیار کا نہیں ہوتا، اللہ جب چاہتے ہیں تب بتا دیتے ہیں۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر قوم کے تمام سردار بیٹھے ہوئے تھے، ان سے عہد و پیمان لیا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ اگر میں یہ اونٹنی جو ہے اللہ کے حکم سے اس پتھر میں سے نکال کر بتا دوں تو کیا تم ایمان لے آؤ گے؟ قوم کے سردار نے کہا کہ ہاں پھر کوئی بات ہی نہیں کہ ہم ایمان نہ لائیں، ہم ضرور ایمان لے آئیں گے اگر آپ جو یہ کام کر کے بتاؤ۔ تمام سے عہد و پیمان لے لیا، تمام سرداران قوم وہاں پر موجود تھے۔ چنانچہ جو ہیں حضرت صالح علیہ السلام نے جب ان سے پکا وعدہ لے لیا، عہد و پیمان کر لیا، تو آپ نے جو ہیں 2 رکعت کی نیت کی اور جو نماز پڑھنا شروع کر۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جو ہیں 2 رکعت پڑھی اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تو قادر مطلق ہے، قوم یہ عہد و پیمان کر رہی ہے کہ اگر جو یہ کام ہو جائے گا تو ایمان لے آئیں گے، کیونکہ نبی کو اپنی قوم کے اوپر شفقت اور مہربانی ہوتی ہے، دیا ہوتی ہے، ان کے ساتھ تعلق ہوتا ہے اور ہمدردی ہوتی ہے۔ اسے سوچا کہ چلو بھائی اس کام کرنے کے بعد بھی اگر یہ ایمان لے آتے ہیں تو بہت اچھی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کہ اللہ تو قادر مطلق نے، تو نے تمام جہاں کو بغیر کسی مادے کے پیدا کیا ہے، یہ کام بھی تیرے لیے کوئی مشکل نہیں، تو کر کے بتا۔ یہ دعا کرنی تھی نبی کے مستجابت دعا ہوتے ہیں، جو دعا کرتے ہیں وہ دعا قبول ہو جاتی ہے۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے دعا کی، جیسے ہی دعا کی
اسی وقت جو ہے دعا کے لیے ہاتھ پھیرے نہیں تھے کہ پہاڑ کے اس پتھر کے اندر حرکت پیدا ہوئی، ہلنا شروع ہو، اور حرکت پیدا ہونے کے بعد ایک دم وہ پتھر پھٹا، اور پھٹ کر اس کے اندر سے ایک عجیب اونٹنی نکل گئی، اور وہ بھی 10 مہینے کی گابن تھی۔ اونٹنی عموماً جو ہے 10 مہینے کے اندر بچہ دیتی، چنانچہ 10 مہینے کی گابن تھی، اونٹنی باہر نکلتی اس نے بچہ بھی دے دیا۔ اب حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم نے مانگا ہے معجزہ، اللہ نے معجزہ بتا دیا، اب ایمان لیا۔ چنانچہ ان قوم کا جو سب سے بڑا سردار تھا جدا ابن ولید، وہ تو ایمان لے آئے کہ بھائی ہم نے وعدہ کیا ہے، اور صالح نے کر کے بتایا، اسے وہ ایمان لائے، ان کے ساتھ کچھ لوگ بھی ایمان لائے، اور وہ بھی سردار قسم کے لوگ۔ لیکن ان کا سب سے اور ایک سردار تھا جو بتوں کو پوجتا بھی تھا، بتوں کو بیچتا بھی تھا، تو اس کو اپنے ویاپار اور اپنے تجارت کے اوپر گھاٹا نظر آنے لگا کہ تو سب ایمان لائیں گے تو میرا کیا بنے۔ چنانچہ باقی لوگ بھی ایمان لانے کا ارادہ کیا، تو اس نے تمام کو بہکایا اور بہکا کر کہا کہ یہ تو ہمارے باپ دادا کا ایمان دین کیوں کیوں چھوڑتے ہو، یہ ایمان لانے والے بیوقوف لوگ ہیں۔ چنانچہ اس نے قوم کے تمام لوگوں کو اور جو سردار قسم کے تھے تمام کو روکا، اور اس کے کہنے کی وجہ سے دوسرے لوگ ایمان لانے سے رک گئے۔ انسان کے بگاڑ کا سبب بھی جو ہے عام طور پر وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر طاقت قوت ہوتی ہے یا مال ہوتا ہے، لوگوں کو بہکا دیا۔ ابھی جو ہے شادیوں کے اوپر کوئی پابندی لیا جائے تو ان پابندیوں کو توڑنے کے لیے بھی کیا ہوتا ہے، مالدار لوگ ہی آگے بڑھ گئے۔ یہ مولوی ملا کا کم سننے کو، یہ اپنا روز سور جمانا چاہتے، ایسا کہہ کر لوگوں کو بہکا دیا۔ ان کے اندر بھی ایسے لوگ تھے، انہوں نے جو ہے لوگوں کو بہکایا اور ایمان لانے سے روک۔ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ چلو یہ معجزہ تو تمہارے سامنے آ گیا، اب تمہارے اوپر لازم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے یہ اونٹنی، لہذا اس کی حفاظت کرو، اس کو چھیڑو مت، جہاں کھائے وہاں کھانے دو، اللہ کی زمین ہے، اللہ کی زمین میں جہاں چاہے وہ جائے، جہاں چاہے وہ کھائے جنگل میں، لہذا اس کو چھیڑنا مت۔ تو یہ اونٹنی اور اس کا بچہ ساتھ میں رہتے۔ اب جو اونٹنی عجیب الخلقت تھی، عجیب طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پیدا فرمایا۔ چنانچہ جو ہے قوم سمود کی آبادی جہاں پر تھی، وہاں ایک کنواں تھا جس کنویں کا پانی میٹھا تھا، اور پوری قوم مل کر اس کا پانی پیتے، دوسرا کوئی میٹھا پانی نہیں تھا۔ کہتے ہیں کہ آج بھی وہ کنواں موجود ہے لیکن اس کا پانی میٹھا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک میں جب جا رہے تھے تو اسی مقام ہجرت کے اوپر آپ کا گزر ہوا، تو صحابہ کرام نے وہاں پر پڑاؤ ڈالا، اپنے خیمے قائم کیے، اور اس کنویں سے پانی نکال کر آٹا گوندا۔ کیونکہ قیام صحابہ کا ایک ساتھ ہوتا نہیں تھا، وہاں درخت ہو کہیں یہاں درخت ہے، کہیں آدھے کلو میٹر اس طرح کے ہوتا تھا، تو تمام اس طریقے سے ٹھہر گئے، اور ان کے کھنڈرات کے اندر جانے جا کر دیکھنے بھی لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتا چلا تو آپ نے صحابہ کرام کو جمع فرمایا، الصلاۃ جامع کر کے جو تمام کو جمع کیا، اور کہا کہ دیکھو یہ قوم سمود کی آبادی تھی، یہاں پر اللہ کا عذاب آیا اور اللہ کے عذاب نے تمام کو تباہ و برباد کر دیا تھا، لہذا اس عذاب والے مقام پر ٹھہرو مت، اپنے خیمے اکھال لو، اور جو تم نے پانی سے آٹا گوندھا ہے اس کو جانوروں کو کھلا دو، اور پانی کو اڑیل دو، سب کو پھینکو۔ تنگی کا زمانہ تھا، ان کے پاس کھانا پینے کی کم چیزیں تھیں، لیکن اللہ کا نبی کا حکم ہوا، سب کچھ کر دیا، آٹا بھی پھینک دیا، پانی بھی پھینک دیا، سب کچھ کر دیا۔ شادی ہے تو بھائی شادی میں خوشی نہیں منائیں گے کیا؟ خوشی کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ اللہ کو ناراض کر دینے کا، اللہ کی مرضی میں، اللہ کی خوشی میں اپنا سب کچھ قربان کرنا، یہی مومن کی شادی ہے۔ تو دیکھو صحابہ کرام نے ساری چیزوں کو پھینک اور کہا کہ یہاں سے جو ہے ایک دم گزر جاؤ، اور روتے ہوئے، رونا نہ ہو تو روتے جیسا منہ بنا کر یہاں سے نکل جاؤ۔ آج دکھ تو کہیں عذاب آتا ہے، کہیں سیلاب آتے ہیں، کہیں زلزلہ آتا ہے، تو لوگ تماشا کے طور پر دیکھنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ یہ دشمن نے ہمارے ہاتھ میں ایسا جو یہ دے دیا ہے شیطانی حربا کہ جس کے ذریعے سے آدمی پوری دنیا کے سب کچھ حالات کو دیکھتا ہے، اس پہ عذاب کے مقامات کو بھی دیکھتا ہے۔ حالانکہ دیکھنے کی چیز نہیں ہوتی، یہ تو عبرت کی چیز ہوتی ہے، عبرت لینا چاہیے۔
چنانچہ صحابہ کرام ہوتے ہوئے گزر گئے. تو خیر بہرحال حضرت صالح علیہ السلام نے قوم سے کہا کہ دیکھو اس اٹھنے کی حفاظت کرو اور اس کو کسی کے ولا تمسوا بسوء, اس کو غلط نیت سے معاذ دینے کی سے اس کو چھونا بھی مت, مارنا مت یہ نہیں کہ اس کو چھونا بھی مت. چنانچہ جو ہے ابھی اٹھنے کا حال یہ تھا کہ جب یہ ان کے کنویں میں منہ ڈالتی تھی تو پورا کنویں کا پانی پی جاتی تھی, ایک قطرہ بھی باقی نہیں رہتا. قوم نے دیکھا کہ یہ تو بڑی پریشانی کا معاملہ ہوا. حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم سے یہ طے کیا کہ بھائی ایک دن قوم پانی پیے گی اور ایک دن اونٹنی پانی پیے گی, چلو اس کے اوپر بھی تیار ہو گیا. لا شرب ولکم شرب معلوم, قرآن پاک نے بھی کہا گیا. چنانچہ اس طریقے سے کچھ دنوں تک چلتا رہا اور اونٹنی کا دن ہوتا تھا تو اونٹنی پانی پیتی تھی, ایک قطرہ بھی بچنا نہیں. لیکن پھر اللہ نے یہ انتظام کیا کہ جس دن قوم کو پانی نہیں ملتا تھا اس دن جو ہے وہ اونٹنی دودھ دیتی تھی, اور اتنا دودھ دیتی تھی کہ پوری قوم سمود اس دودھ کو پیتے تھے اور اپنے برتنوں میں جمع بھی کر لیتے. انسان تو حریص ہوا کرتا ہے نا, اس کا پیٹ بھر جائے پھر بھی جو ہے اس کو فریج میں اسٹاک کر دینا, غریب کو یاد نہیں رکھنے تو وہ اپنا اسٹاک کر لیتے. یہ بھی انتظام اللہ نے کیا, اور اس انتظام کے اندر جو ہے کچھ دنوں کے اندر یہ بھی انتظام چلا. اب قوم سمود کے لوگوں کی جو ہے جانور بھی بہت زیادہ تھے. اب یہ عجیب الخلقت اونٹنی جو تھی جب گزرتی تھی تو ان کے مویشی ان کے جانور بھی ڈر کر بھاگ جاتے تھے, اس لیے کہ یہ ایک تنگ گلی سے آتی تھی اور دوسری تنگ گلی سے نکلتی تھی کیونکہ اس کو مڑنے کا موقع ہی نہیں ملتا, اتنی موٹی تازی اور بڑی اور لمبی تھی. چنانچہ جو ہے اس طریقے سے کچھ دن چلتا رہا لیکن قوم کے شریروں کو یہ بھی پسند نہیں آیا کہ صالح کا ہاتھ اونچا رہے اور اس کو اٹھنے میں پریشان, اس کے لیے آپس میں مشورہ ہونے لگے اور مشورہ کرنے کے بعد یہ طے کر لیا کہ سلسلے کو ختم کر دو, اس کا قصہ ختم کر دو کہ معاملہ رہے نہیں باری باری کا پانی پینے کے لیے. چنانچہ اس کا پانی پہ حاصل کرنے کے لیے قوم نے اللہ کی طرف سے دیا ہوا معجزہ کی ناقدری کی. اسی سے قرآن پاک نے کہا اذ بعث اشقاها, ابھی ان کا اشقا آدمی کون تھا, کس طریقے سے اس اونٹنی کو قتل کیا گیا, کس طریقے سے مارا گیا, انشاءاللہ اس کی تفصیل آئندہ جمعہ میں.